बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है जी 27वीं तरमीम के हवाले से। 26 भी आ गई, अब 27वीं भी आने वाली है, और क्या 28वीं भी आएगी? क्या ये सिलसिला चल पड़ा है और नई नई क्या कहते हैं जी चीज़ें इम्प्लीमेंट होंगी या नहीं होंगी? ये भी डॉक्टर साहब से पूछेंगे। और पूछेंगे जी खान साहब के जायचे के हवाले से। खान साहब ने कहा है आज़ादी या मौत के सिवा कोई गुलामी कबूल नहीं। खान साहब अब इस तरह का बयान पहली दफ़ा दे रहे हैं कि जी आज़ादी या मौत के सिवा कोई चीज़ कबूल नहीं। अब खान साहब का जायचा क्या कहता है, ये भी डॉक्टर साहब से पूछूंगा। और जो उज़मा खान है, जो खान साहब की बहन है, उन्होंने उनकी तरफ से वो भी मुलाकात हुई खान साहब की। तो उन्होंने कहा कि जी ये इस फॉर्म 45 की हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं होंगे। और भी बहुत सारे सवालात हैं। और फजलुर रहमान साहब के हवाले से स्पेशली पूछूंगा कि जी क्या इस बारी वो तरमीम के हक़ में हैं या तरमीम के ख़िलाफ़ ही होंगे। और ज़रदारी और बिलावल से भी वज़ीर आज़म की मुलाकात, उस हवाले से भी पूछूंगा कि जी अब ये 27वीं तरमीम क्या रुख रखती है। डॉक्टर साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर सियासत में फिर बड़ी तब्दीली सर, 26वीं के बाद 27वीं तरमीम भी आने वाली है। आपको लगता है कि ये चलेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का खालिक, मालिक, रब और माबूद है, जिसका कोई रब नहीं है और बेहतरीन जानने वाली ज़ात सिवाय अल्लाह के और कोई भी नहीं है। बेशक। उलूम की एक लिमिट मुकर्रर कर दी अल्लाह ताला ने, वहाँ तक दे देता है जिसको इल्म बयान करने की कोशिश करते हैं। हतमी बात अल्लाह ताला की है। अच्छा, एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात डेफिनेटली कर रहे हैं, ज़ायचा पाकिस्तान का हमने देखा, तो आपने जो सवाल किया, तरमीम ज़ाहिर है एक वो तहरीर ही है ना, कम्युनिकेशन से रिलेट कर रही है चीज़। तो इसके लिए हमने सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो देखनी है वो ये देखनी है कि प्लैनेट्स जो हैं वो क्या कह रहे हैं। पाकिस्तान के चार्ट में जो 8वां घर है उसके अंदर 8वां घर पाइसेस है, ठीक है, बुर्ज हूत है। उसके अंदर नेपच्यून रेट्रोग्रेड रिवर्स हालत में बैठा हुआ है। और जो एक अच्छा वो मैं बताता हूँ आगे, रेट्रोग्रेड है, उसके बाद ज़ुहल के साथ कंजंक्टेड है, ठीक है। और फिर राहु के साथ कंजंक्टेड है, ठीक है। वाटर साइन के अंदर हैं ये तीनों। अब ये एक नहस किस्म की नज़र जो है, चौथी नज़र, उसको स्क्वायर बोलते हैं, तरबी जिसको कहा जाता है अरबी, उर्दू, फ़ारसी में। यानी ये नेगेटिव नज़र से जिसको हम देखते हैं ना, जिसको हम कहते हैं कि ये स्क्वायर है, ठीक है। चौथी नज़र से देख रहा है नेपच्यून। किसको? 5वें घर में बैठे हुए मार्स को, और लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन मरकरी को, ठीक है। अच्छा, अब नेगेटिव नज़र आ गई, तो नेगेटिव नज़र का मतलब ये है कि लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन भी इफ़ेक्ट होगा, और मार्स जो है उसकी ताकत भी कमज़ोर होगी। मार्स की ताकत तो ऑलरेडी इसके साथ कंजंक्ट होने की वजह से, क्योंकि ये जो मरकरी होता है ना, ये मार्स का दुश्मन है, तो ये इसकी ताकत को घटा देता है। अच्छा, फिर एक चीज़ और देखनी है हमने कि जो मार्स और मरकरी को है ना, फिर स्क्वायर आ रही है केतु की। केतु की पाकिस्तान के ज़ायचे के दूसरे घर से, वर्गों में ट्रांजिट का केतु बैठा हुआ है। तो 1, 2, 3 एंड 4 दो साइडों से लॉर्ड ऑफ कम्युनिकेशन और ताकत, जो भी है ताकत से रिलेटेड, उसको स्क्वायर आ रही है, जिससे ताकत कमज़ोर हो रही है। लिखी हुई ताकत भी, और जो अमली ताकत है, जो भी इसका मकसद है, जिसके लिए भी आ रहा है। तो ये चीज़ मुझे ज़ायचे के हिसाब से तो बहुत ज़्यादा सक्सेस देती हुई नज़र नहीं आती। वक्ती तौर पे शायद ये पास भी हो जाए, आ भी जाए, मगर ये कि इन द लॉन्गर रन, ये क्योंकि ये जो प्लैनेट्स हैं ना, 3 बड़े प्लैनेट ख़ास तौर पे, और जो केतु है, केतु ने अपना घर चेंज किया है 18 मई 2025 को। ठीक ये है। 1.5 साल के लिए चेंज करता है। ठीक है। इसने तकरीबन अभी 12 महीने रहना है यहाँ पे, ठीक है। 12 महीने वर्गों में रहेगा, ये नहस नज़र देता रहेगा इसको, मार्स को। मार्स तो अभी 0 डिग्री के ऊपर, 0 अशारिया कुछ डिग्री के ऊपर है। तो ये अपना टाइम, जब तक ये 5वें घर में पाकिस्तान के रहेगा, ताकत के हुसूल से रिलेटेड जो भी मामला हैं उनको ये इफ़ेक्ट करता रहेगा। फिर
نیپچون جو ہے وہ ریورس حالت کے اندر ہے، وہ بھی نیگیٹو امپیکٹ نیگیٹو آسپیکٹ دیتا رہے گا. تو مجھے جو لگتا ہے وہ یہ کوئی بات بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ترمیم ہوگی میں نے عرض کر دیا ہے ہو بھی بات. جائے ہاں ہو بھی ٹھیک ہے. جائے تو اس کو چلانا، اس کی مینٹینیبلٹی مینٹین کرنا وہ مشکل ہو جائے، کیونکہ جو زحل ہے نا عوام کا سیارہ، وہ بھی بیٹھا ہوا 8ویں گھر کے اندر اس حالت میں ہے کہ وہ پرابلمیٹک جو ہے زون میں جا سکتا ہے بھی اس وقت ویسے بھی اپنے دشمن کے گھر میں ہے، جس کا حاکم سیارہ اس وقت ایگزالٹڈ پوزیشن کے اندر پاکستان کے 12ویں گھر میں کینسر میں بیٹھا ہوا ہے. تو یہ ہے کہ عوام جو ہے وہ شاید اس کو سمجھنا چاہے اور اس کے لیے وہ سڑک پہ آ کے پوچھ رہے کہ بھئی ہمیں بتاؤ کہ کیا ہے اس کا مطلب. ٹھیک ہے. یہ ہو سکتا ہے ذائچے کے حساب سے. ٹھیک ہے. اچھا سر، 27ویں ترمیم میں سن رہے ہیں کہ جی صوبوں کے اختیارات کم ہو جائیں گے. اس سے پہلے جو پیپلز پارٹی کریڈٹ لیتا رہا 18ویں ترمیم کی، تو پھر اب پیپلز پارٹی کا کیا ہوگا؟ دیکھیں پاکستان کے اندر اگر ہم سیاست کا پلانٹ دیکھتے ہیں نا، تو ٹرانزٹ کا جو وینس ہے وہ 3rd ہاؤس میں بیٹھا ہوا اپنے گھر کے اندر، ٹھیک ہے، لبرا میں بیٹھا ہوا، ٹھیک ہے. اور یہ بیٹھا ہوا تقریباً 27 ڈگری. اب اس نے لبرا سے موو کر کے چلے جانا ورگو میں، ٹھیک ہے. اچھا ورگو میں یہ ایڈجسٹ ہوگا جا کے کیتو کے ساتھ، ٹھیک ہے. یہ تھوڑے دن تک موو کر جائے گا ادھر، ٹھیک ہے. تو کیتو کٹ ڈاؤن کرتا ہے چیزوں کو، کم کرتا ہے. سیاست دان اور سیاست کا رول پاکستان میں آنے والے کچھ دنوں کے اندر بہت کم ہونے والا ہے. اچھا. تو اس میں پھر پارٹیز کا کیا سوال ہے، وہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو یہ ہے کہ سیاست کے اوپر ایک جو ہے نا نیگیٹو ٹائم چل رہا ہے. تو یہ اس حساب سے بھی یہ بات وہ عوام والی طرف تو نہیں جا رہی کہ عوام عوام بھی ہی ہے، نکلے گی؟ اور یہ سسٹم جو ابھی بن جائے گا، جو چینج ہوگا نا، ٹھیک ہے. اس میں سیاست والی پارٹیز کا عمل دخل بس اتنا رہ جائے گا جتنا آٹے میں نمک کے برابر ہوتا. ٹھیک ہے. آٹے میں نمک کے برابر. تو مولانا صاحب کتنا حصہ رکھیں گے اب اس ترمیم میں؟ دیکھیں میرے پاس ان کا نہ ذائچہ ہے، نہ میں نے کبھی ضرورت محسوس کی ہے. بڑے آدمی ہیں وہ. تو پارٹی کا اگر ہم دیکھ لیتے ہیں پارٹی پوزیشن، وہ میں نے سیاست کا بیان کر دی ہے. بالکل. تو اس میں نے جو شعر سنایا وہ بھی میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ ہے کہ ایک خاص نقطہ نظر سے جو ہے نا ہماری دینی سیاسی جماعتیں، ان کو ٹیکل کیا جائے گا جو پاور کوریڈورز ہیں وہاں سے. تو وہاں پہ پھر سروائیول والا معاملہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہوا آپ کو نظر آ سکتا ہے. فیصل واڈا صاحب ہمیشہ سیاست میں بڑا ان رہتے ہیں، ٹاک شوز میں خاص طور پہ، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ جی 27ویں کے بعد 28ویں بھی آئے گی. کیا اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ترمیم کا؟ دیکھیں ابھی جو سلسلہ ابھی سسٹم کا چینج ہو رہا ہے نا، اس میں بہت ساری چینجز آپ دیکھیں گے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، جب 26ویں ترمیم کی بات ہو رہی تھی تو میں نے عرض کیا تھا کہ 27ویں بھی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اب وہ 28ویں جو آتی ہے ترمیم، یا 29ویں 30ویں، وہ کس پیرائے میں لکھی جاتی ہے، کس کی فیور میں لکھی جاتی ہے، کس کے اگینسٹ لکھی جاتی ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک پھر علیحدہ اسٹوری ہے. وہ جب کبھی ٹائم آئے گا تو پھر اس کے اوپر کر لیں گے بات انشاءاللہ. اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اپوزیشن اتحادی تحفظ پاکستان میں یہ تھا کارڈ دینا. اچھا، اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ سر حکومت 27ویں ترمیم ضرور لائے گی، اپوزیشن کو ساتھ بیٹھ کے مشاورت بھی ہوگی. آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن بیٹھے گی؟ وہ تو انکار کر رہے ہیں اپوزیشن والے کہ جی ہم نے اس کو مان ہی نہیں. وہ جو ہے نا کیتو کا جو زنب کی پوزیشن ہے، جو میں نے پاکستان کے ذائچے کے دوسرے گھر میں، وہ وہاں تک جب پلانٹ پہنچ جائے گا نا سیاست کا، تو بہت سارے اختلافات جو اتحاد میں ہے نا پارٹیز، جو سو کولڈ اپوزیشن ہے یا نہیں ہے، یہ ساری چیزیں ویسے بھی ابھرتی آ رہی ہیں، کھلتی آ رہی ہیں، کیونکہ راہو اور کیتو جو ہیں وہ پلانٹس جو ہیں وہ ریلیٹ کرتے ہیں آئی واش سے. دیکھیے جو دکھایا جائے وہ نہ ہو، جو ہو وہ دکھایا نہ جائے. تو یہ چیزیں پارٹیز ہی آپس میں اختلافات کی بیس پہ ایک دوسرے کے اوپر
इल्ज़ामात लगाती हुई आपको नज़र आएंगी और चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी. इट विल नॉट बी दैट ईजी. हाँ, इसको लागू करने की कोशिश भी होगी, सारा कुछ है, मगर ये है कि गॉड हैज़ हिज ओन प्लान्स. अल्लाह ताला के अपने मामलात हैं. जायचा जो बता रहा है वो मैंने आपको अर्ज़ कर दिया है. ठीक है। अच्छा सर, आप हमेशा निज़ाम तब्दीली की बात करते हैं, 12 वीडियो में आपने बात की है कि जी निज़ाम में तब्दीली, निज़ाम में क्या ये तरमीम जो है ये इसी ही निज़ाम में तब्दीली का वो है? वो कोई ना कोई तो कॉज बनता है ना. एक तो हाँ जी, ये चीज़ आ गई, ठीक है, बिल्कुल, कॉजेशन एंड इफेक्चुएशन, ठीक ठीक है, है, यही है. कॉज एंड इफेक्ट के हिसाब से चलता है. कोई चीज़ कॉज बनती है, उसका इफेक्ट आता है. ठीक है, तो दैट इज़ हाउ चीज़ें चेंज होती हैं. इसको समझना ज़रूरी है. ज़रूरी नहीं है कि ये तरमीम जो आई या आए, ये आने वाले 2-3 दिन में आप देख लेंगे आ जाएगी, क्योंकि मून की जो पोजीशन है वो यहाँ से टॉरस से निकल के अभी चला जाएगा जेमिनाई में, ठीक ठीक है, है. जेमिनाई है, कम्युनिकेशन से रिलेट करता है. बिल्कुल, तो फिर यहाँ पे जब ये मूव करेगा ना, तो इसका एक एंगल एस्पेक्ट जो है चौथे घर से ये अवाम के साथ भी बनेगा. बिल्कुल, अवाम इसके ऊपर सवाल करना शुरू करेगी. चौथा घर यानी पाइसेस से चौथा घर बनेगा जेमिनाई का. तो यहाँ पे थोड़ा सा ट्रबलसम सिचुएशन जो है वो क्रिएट होना शुरू हो सकती है. इस निज़ाम के बाद, इस तरमीम के बाद 2026 भी स्टार्ट होने वाला है, 2026 में भी कोई निज़ाम की बड़ी तब्दीलियां हैं? 26 से 2025 का पहले? जो एंड है ना, हाँ जी, 2025 का एंड, ये नवंबर और दिसंबर, ये हम्म, बहुत सारी चीज़ें अल्लाह ताला इसमें मुझे लगता है कि डिसाइड कर देगा. जायचे को पढ़ के मैं जो सेंस कर सकता हूँ ना चीज़, वो ठीक, ये है कि चीज़ें चेंज होंगी जिसमें पाकिस्तान एक बहुत अच्छे मोड के ऊपर ठीक है, 2026 में चला मतलब जाना शुरू कर देगा इंशाल्लाह ताला. ऑल दो हमें बहुत सारे मसाइल का सामना है इस वक्त, बहुत सारे, मगर अल्लाह मुसब्बिब अल अस्बाब है ना. बिल्कुल, अब तो सारी बातें हैं ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर, और शुरू जब हुई थी तब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर थी. और फिर जब इंसान अपनी बेस्ट एफर्ट्स दे के थक जाता है, बिल्कुल, तो फिर बातें अल्लाह ताला की ज़ात टेकअप करती है. वो हमारे एफर्ट्स को देखती है, चाहे हम अच्छे एफर्ट्स कर रहे हैं, बुरे एफर्ट्स कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं. ठीक है, कुदरत फिर अपना काम करती है, क्योंकि कुदरत ने तो डिसीजन लेना है ना. बिल्कुल। चेहरे बदलने का टाइम आ रहा है? इतना पुरस्कार होकर क्यों पूछ रहे हैं? सारी दुनिया को पता है कि अच्छा, सारी दुनिया में चीज़ें चेंज हो रही हैं. तो पाकिस्तान जो है वो भी दुनिया का हिस्सा है. ठीक है, ये तो आप 12 कह चुके हैं कि जी हम्म, दुनिया में चेहरे बदलने का तो टाइम फिर है. अच्छा, इमरान और खान साहब, हाँ वो जी, कहते हैं बगीचा अतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज़ तमाशा तमाशा मेरे मेरे आगे. आगे, मिर्ज़ा गालिब साहब हाँ फरमाते जी, हैं. बिल्कुल. अच्छा सर, खान साहब का पहली दफ़ा इस तरह का बयान आया है कि पाकिस्तानी तहरीक, पाकिस्तान की तारीख में किसी सियासी कैदी को ऐसे नहीं रखा जाए जिस तरह मुझे रखा गया. खान साहब मेरे ख्याल में अब बहुत ज़्यादा तंग आ गए हैं उनकी सख्तियों की वजह से. जो खान साहब आगे ये भी कह रहे हैं कि जी आज़ादी या मौत के अलावा कोई गुलामी कबूल नहीं कर सकता. ये डू और डाई वाली साइड पे खान साहब के बयान आने शुरू हो गए. इस तरह का पहली बार खान साहब का बयान है. क्या खान साहब अब अंदर रह रहे कि मायूस हो चुके हैं? नहीं, मायूसी वाला तो नहीं है उनका जायचा. इमरान खान साहब का अगर हम देखते हैं तो मायूसी वाली बात तो नहीं है. इमरान खान तो ज़ाहिर है एक स्ट्रेटजिस्ट हैं, और उनका जो जायचा है दलेरी का गम्माज है. वो कैद जिस तरीके से काटी है उन्होंने, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में किसी ने, मुझे मेरा मतलब जो है वो हाफजा वो मुझे नहीं बताता ये सख्त वाले मामलात से गुजरे हैं. तो ज़िंदगी मौत ये अल्लाह ताला के हाथ में है. बाकी ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो पुरज़्म हैं, डटे हुए हैं, और कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से अपनी पार्टी को वो मोबिलाइज कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे यूथ और यंगस्टर्स को. ठीक है. तरमीम की वजह से खान साहब कोई डिस्टर्ब हैं जायशे में? खान साहब तो मेरा नहीं ख्याल जायचे के हिसाब से परेशान नज़र आए. वो पुरज़्म हैं, डटे बिल्कुल, हुए हैं, वो कर रहे हैं उस चीज़ का सामना. हाँ, दुनिया में वो अक़वाम जहाँ पे उनके उन लोगों के हुक्मरान उनके साथ जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं, वो शायद इस लेवल के ऊपर हैं. जिस तरह आपने पूछा ना मायूसी है, इमरान खान का तो नहीं है.
ان لوگوں کو ہے. وہ وسیع شاہ صاحب کا ایک شعر بڑا خوبصورت مجھے یاد آیا کہ زندگی اب کہ میرا نام نہ شامل کرنا، زندگی اب کہ میرا نام نہ شامل کرنا، کر یہی طے ہے کہ یہ کھیل دوبارہ ہوگا. کیا بات. ٹھیک ہے. تو لوگ جو ہیں وہ کافی زیادہ پریشان ہیں. عمران خان صاحب تو نہیں ہیں دنیا میں، وہاں پہ ہمارے ہاں تو سب بہتری کی طرف جا رہا ہے نا. ٹھیک ہے. خان صاحب کا عظمیٰ خان صاحبہ کے ذریعے بیان سامنے آیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی فارم 47 کی حکومت سے کیا مذاکرات ہو سکتے ہیں، جب وزیر اعظم وزیر اعلیٰ کے پی کو کہتا ہے کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں، ملاقات کے حوالے سے کہہ رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو بات ہوگی اچکزئی صاحب کے ذریعے ہوگی، آپ کو لگتا ہے کہ لاٹ آف اچکزئی صاحب کمیونیکیشن کو اگر ہم دیکھتے ہیں نا تو عمران خان کے ذائچے میں وہ اسی چیز کو بتا رہا ہے کہ ایک شخص جو تھوڑا سا ڈسٹنٹ رہا وہ ان کے لیے کمیونیکیٹر کا کام کرتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. ڈائریکٹ ڈائلاگ جو ہے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کے جو بھی اوپوننٹس ہیں پولیٹیکل ان کے ساتھ ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا. ذائچہ تو یہی بتا رہا ہے. آگے پھر کسی فیصلے کی طرف جائیں گے یہ مذاکرات؟ کون سے اچکزئی صاحب اگر کوئی مذاکرات کرتے ہیں یا بات کرتے ہیں، کوئی فیصلہ ہوگا کچھ اس کا فیصلہ؟ تو اب دیکھیں نا جو پلانٹری پوزیشن ہے نا بھٹی صاحب، وہ تو باتیں چل گئی ہیں اور طرف. یعنی ٹھیک ہے. اب جو ڈیوائن انٹرونشن ہے اس کا ٹائم ہے. اب کون کس طریقے سے کیا کرتا ہے وہ اور جگہ. اللہ تعالیٰ پاکستان کی بہتری کیسے کرتا ہے، ہماری تو دعا ہے کہ ہمارے ملک کی خیر ہو جائے اور ہوگی انشاءاللہ العزیز. بات اس طرف ہے. تو اس میں پھر یہ ہے کہ یہ محرکات بنتے ہیں، لوگ آتے ہیں بیچ میں، مگر یہ کہ وہ جو کہا جا رہا ہے جہاں پہ عمران خان صاحب کے لیے وہ نہیں، وہ باتیں نہیں مجھے نظر آتی. ذائچے میں ہو جائیں تو پھر وہ اللہ کے ہاتھ ہیں، ذائچے میں تو نہیں ہے اس طرح کی چیز کا. خان صاحب کوئی بڑا فیصلہ لیتے نظر آ رہے ہیں انہی دنوں میں؟ کوئی بڑا فیصلہ سے کیا مراد آپ؟ ترمیم سے پہلے یا ترمیم کے بعد کچھ ایسا فیصلہ کہ عوام کا یا سڑکوں پہ اس طرح کا؟ پھر ایک شعر آپ نے یاد کروا دیا یہ بول کے. وہ پھر لوگ مجھے سمجھتے ہیں شاید میں کوئی سیریس نوٹ پہ بات نہیں کرتا. وہ ترمیم سے پہلے اور ترمیم کے بعد وہ کہتا ہے کہ رہے گا ساتھ تیرا پیار روشنی بن کر، رہے گا ساتھ تیرا پیار روشنی بن کر، ہر ایک شام سے پہلے ہر ایک شام کے بعد. تو یہ والی بات ہے کہ یہ ایسے ہی چلے گا. میں آپ کو کیا جواب دوں بھٹی صاحب، کیا آپ کو کہوں؟ آپ خود سمجھدار ہیں. جو چیزیں ذائچے کے حساب سے میں نریٹ کرنا چاہ رہا ہوں بہت ساری، مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہاں سے شروع کروں، کیا بات کروں. بات یہ ہے کہ آنے والا یہ جو ٹائم شروع ہو چکا، ستمبر سے شروع ہوا یہ. لوگ کہتے ہیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا، کسی اسٹرالوجر نے نہیں بتایا. یار دیکھیں میری بات سنیں، آپ کتنے اچھے پیارے لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں ویڈیو دیکھنے کے لیے. کتنے اچھے لوگ ہیں جو ٹائم نکالتے ہیں ہم پہ لانتیں ڈالنے کے لیے. اللہ آپ کی خیر کرے. مگر بات یہ کہ ایسٹرالوجی ایک علم ہے. میں نے شروع میں عرض کیا کہ اللہ نے ایک لمٹ لگا دی. اب مئی جون سے خان صاحب کا ذائچہ قید والا ہے ہی نہیں. اب وہ کیوں ہے، اللہ نے ان کو کیوں رکھا، وہ اللہ جانتا ہے. اب کیا کریں، ہم تو جو اس چیزوں سے ہٹ کے بیان کر سکتے ہیں وہ بیان کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی خان صاحب کے ساتھ ہوں اور رہوں گا. کیا ان کی آزادی بھی خان صاحب کے ساتھ ہوگی یا پہلے باہر آ سکتے نہیں، ان کی آزادی ان کے اوپوننٹس جو ہیں کوشش کریں گے غلط فہمی پارٹی میں ڈالنے کے لیے ان کی آزادی تھوڑی سی پہلے ہو جائے. مگر یہ وفادار تو ضرور رہیں گے. ان کا ذائچہ ہم نے بنایا، پڑھا. ان کے بڑے ایک قریبی عزیز ہیں، انہوں نے بنوایا مجھ سے جب یہ قید والا سلسلہ ان کا شروع ہوا. تو یہ عمران خان صاحب کے ساتھ تو ٹھیک ہے. علیمہ خان صاحبہ کا 7ویں بار وارنٹ گرفتاری نکل آیا، مگر ابھی تک گرفتاری نہیں ہو رہی. آپ کو کیا پریشانی ہے؟ اگر نہیں ہو رہی تو پھر 7 بار وارنٹ گرفتاری. دیکھیں 2-3 دن ہیں، 3-4 دن ہیں بلکہ اس طرح کے شاید اس میں کم چانسز ہیں. اس کے فوراً بعد وہ پلانٹس اس طرح کے آ رہے ہیں کہ پھر وہ چانس بن جائے گا. پہلے ترمیم ہوگی یا گرفتاری ہوگی؟ بھٹی صاحب یہ مجھے نہیں پتا. ترمیم تو خیر آپ یہ دیکھ لیں 2 دن 1.5-2 دن کے بعد کوئی اس کو
لے آئے گا سامنے، کیونکہ ٹھیک ہے چاند اپنی منزل جو ہے وہ ٹورس سے طے کر کے جیسے ہی جیمنائی میں جا کے کنجنکٹ ہوگا مارس کے ساتھ، دیکھیں پھر کے پی کے حکومت کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ نومبر دسمبر اینڈ چل رہا ہے 25 کا. کے پی کے سے جو ہے پبلک کی موبلائزیشن نظر آتی ہے. اگر چارٹ میں ہم دیکھتے ہیں پاکستان کا نارتھ بھی دیکھیں ویسٹ بھی دیکھیں تو یہ پبلک موبلائزیشن جو ہے ریلیٹڈ ٹو پالیٹکس وہ نظر آتی ہے کے پی کے سے. ٹھیک ہے. نومبر اور دسمبر پی ٹی آئی کا کیسا ہوگا؟ پی ٹی آئی کو آپ سڑکوں پہ دیکھ رہے ہیں یا پی ٹی آئی اسی طرح ہی؟ نہیں پی ٹی آئی تو بھی خیر وہ ایک کہتے ہیں نا چھلنی سے گزر رہی ہے. اچھا ہے، صحیح ہے، اور ریفائن ہو رہے ہیں. ایک پراپر پولیٹیکل جماعت جو ہے نا وہ بننے جا رہی ہے یہ نومبر دسمبر میں. یہ میرا جواب ہے. ویری ڈاکٹر صاحب جو ہے نا کھل کے جواب نہیں دے رہے. نہیں کھل کے دے رہا ہوں جواب میں جی. ٹھیک دیکھیے ہے. جتنی کہتے ہیں نا حدود ہیں وہاں چادر تک دیکھ کے پاؤں بس پھیلانے وہی چاہیے. کرنا بالکل، چاہیے جی. بالکل باقی دیکھیں میری بات سنیں، دیکھنے والوں نے تو اپنے کمنٹس دینے ہیں، ان کی بالکل. مہربانی ہے، اچھے بھی دیتے ہیں برے بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے. ہم اچھا کئی لوگ بڑی سینسیٹیو سی چیز پوچھیں گے اس پہ کیوں نہیں کرتے بات. بھائی آپ کر لیں، ہاں آپ بالکل بنائیں چینل، بالکل اتنے سمجھدار ہیں آپ بالکل. ماشاءاللہ، آپ بات کر لیں. باقی یہ جو سی ویڈیو ہے وہ ایسے بھی اسٹرالوجی بیس ہوتی ہے، ہاں، ہماری کوئی ہمارا سیاست پہ کوئی ٹاک شو تھوڑی ہوتا ہے. ٹاک شو تھوڑی ہوتا ہے. بہت شکریہ سر. آپ کا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. خان صاحب کا ذائچہ ڈسکس ہوا، ترمیم کا ذائچہ ڈسکس ہوا، اور حلیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے بھی بات ہوئی، اور شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے بھی. ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. اسلام پاکستان.